فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد ہر قسم تعریف اللہ رب العالمین ہے خاص ذات وستاں اللہ کائنات خالق ہیں کائنات مالک ہیں کائنات داتا ہیں کائنات دستگیر ہیں ہاں اللہ ہر چیز مالک ہیں آسمان و زمین کے پیدا کرنے کے مالک ہیں اللہ رب العالمین ہے تعریف پرستا بے شمار لا تعداد درود و سلام سونے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ذات چکا اللہ رب العزت اج دعا ہے کہ اللہ تعالی قرآن پاک امر سمجھے گا اور عمل کرنے کی توفیق دے اللہ رب العزت انسان پیدا کرتا سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام فرشتوں کا سجدہ کرنے تھا اللہ پاک آدم علیہ الصلوۃ والسلام پر اور آدم علیہ السلام معافی لوٹتا اللہ سے اور معافی لوٹے واسطہ صرف اللہ در چکا اللہ اگا حضرت آدم علیہ السلام دست روک سکا اور الفاظ گوشتا تھی ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ آدم علیہ السلام اللہ نبی آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ اسی دست تک پیدا کرتا گا قرآن پاک نے ولی سے اللہ تعالیٰ خلق تو بھی یدئی آدم علیہ السلام اسی دست تک پیدا کرتا آئیں باوجود آدم علیہ السلام کسی واسطہ نہ رہتا کسی وسیلہ نہ رہتا آدم علیہ السلام بد بسار معاف کرنے کے قابل نیا اللہ رب العالمین جی آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی چارہ چ بچتا آدم علیہ السلام اللہ کا گریسا کہ اللہ میں کو غلطی بھی تھا مدرس کے نزدیک تھا لیکن اللہ رب العزت جی آدم علیہ السلام تے اکثر کمزور ہے کہ آدم علیہ السلام سار وعدہ معاف کر کے معافی لوٹ کے قابل نیا فتلقى آدم من ربه کلمات وتاب علیہ انه هو التواب الرحیم اللہ جی ماں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کلمات سے کل دتے ہیں گلوار سے کل دتے ہیں ہم چوک آدم علیہ السلام اکتا گا آئیے پوچھتا اللہ کی ماں آدم علیہ السلام معاف کیا اور اللہ پاک سی آدم علیہ السلام اٹھمک میں دنیا نے وعدے داتا ہوں ہم اٹھمک میں گشتا ہوں فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ اللہ پاک سی ہم اٹھمک میں گشتا ہوں کہ آدم اے جنات شیگرا اللہ پاک فلوات ہدایت کے آن ہدایت ہے آن یا پیر بیستا آن ہدایت ہے اللہ ٹھوک آن یا منسا اللہ سی فلا خوفن علیہم ولا ہم یا زنور آن یا کوئی خوف نبی آن یا کوئی ترس نبی قیامت روشا آن یا آن چکا کوئی تنگی نبی کوئی غم نبی کوئی پریشانی نبی اور اگر آن یا چی منسا اللہ رب العالمین جی والذین کذبوا بآیاتنا آیات میں آیات میں نشانی میں قرآن پاک کا انکار کرتا اللہ تعالی جی اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون اللہ جی آپ کل بندہ آسنے مت جہنم ہے دو رواس میں سٹانے اور ہمیشہ ہمیشہ دو رواس میں بھی اللہ پاک کا آدم علیہ السلام پیدا کرتا آدم علیہ السلام آج پوچھتا یہ نسل پیدا کرتی آدم علیہ السلام میں نسل چلتا حتیٰ کہ نوح علیہ السلام تک آدم علیہ السلام میں نسل آتا نوح علیہ السلام اللہ پیغمبریا اللہ پاک آنٹے ماں تھی قوم نے مدینہ تک آنٹے ماں نوح علیہ السلام میں قوم بوتنی پوجا شروع کرتا یعنی اللہ اشتو آہاں قربانی کتش بوتنی اگا آنی ذکر اللہ پاک کا قرآن نے وقتا سورة نوح نے وا ود سوا یغوث یعوق نصر اے پانچ نیک بندہ سا آنی بوتا تہن گانی قوما بوتا نی تہن گا پوچھتا ہمانی عبادت شروع کر دے نوح علیہ الصلوۃ والسلام 950 سال تک آہار دعوت دا سا آہار اللہ بھلوا گوئن سے لیکن آن قوما حضرت نوح علیہ السلام میں ٹھوک نمن سا 80 یا 83 بندہ مسلمان بھی سا آئیے سوا نوح علیہ السلام ہے بدھے قوم کافرہ
حتی کہ حضرت نوح علیہ السلام گشتا اٹھی رب نے سرنی بما کذبون اے اللہ میں امدادا کا ایک قوم میں منی جنہاں میں ٹھوکا انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا اللہ میں شفا دے پر اشاما صحیح دعوت داتا ہوں شفا میں دستوں میں مالک اللہ ہیں روشن میں دستوں کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم کہ اللہ آہیں کہ اللہ تعالی ہمیشہ دستیں ہمیشہ تک بھی اللہ تعالی آہیں چکا آہیں چکا بھاب دنے آہیں کوئی لوڑا دنے آہ اللہ پاک آزمان و زمین کے پیدا کھنوکیں اور میں شفا دہار دستوں آہر میں حکوہ دستوں چاری انمد مہار دعوت دستوں اللہ ایک قوم نمنتا اللہ رب العالمین نوح علیہ السلام ایک قوم چکا آف سلاب عذاب دنسا نوح علیہ السلام ایک قوم اللہ تعالی غرب تا آزمان دروازہ اللہ بخت آف زمین کا چشمہ جاری بھی تنا اللہ تعالی نوح علیہ السلام ہے قوم غرق تھا اٹمک نوح علیہ السلام اللہ حکم دا تھا تو یہ بیڑی تا ہے نوح علیہ السلام بیڑی تا ہے تا آئین واللہ وستا ہر چیزہ جوڑا سوار کھا سوار کھنا جکتا نوح علیہ السلام اٹمک آفتار بھی تھا نوح علیہ السلام ہے جند نظر کھتا ہے کل قرآن پاک ہیں اگر ماں سی پھلواز کوئی چیزیں بیان کھنا قیامت روش بھی ہے گردیں کساری گواہ ہیں تہ دست بھی ہمیں گریبان بھی اگر ماں سار قرآن پاک نواز دستان شارمہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے فرمان نواز دستان ماں شاکل صحیح گئیں اللہ مہربانی کا ماں کا سندہ چاکتا ہمنا کوئی چیزہ لالچنے دنیاوی طورہ انہا عجری اللہ میں عجر اللہ کریں انشاءاللہ اللہ پاک منا عجر دا اے وستہ شارمہ کوئی چیزیں غلطی نرسان قرآن پاک نواز لکھتا ہے نوح علیہ السلام ایک بیڑی نواز سوار بھی تھا مسلمان دا سوار بھی تھا ہمان چند مسلمان سوار پجیا نوح علیہ السلام ایمان ہر تک دیش نوح علیہ السلام نظر کا تفسی بچہ کا جند بچ نوح کہیں اللہ نبی نوح علیہ السلام جند بچہ کا نظر کا تا نوح علیہ السلام ہے نوح علیہ السلام آجی تھا بچ کسے پہاڑ چکا سوار ہیں پہاڑ چکا رہ گئے چڑھانا رہ گئے نوح علیہ السلام گونج تھا تھی بچہ پرتی یا بنی یرکب مانا اے میں بچ اے میں جگر ٹکڑا بیا میں بچیا کشتی نما بیڑی نما سوار بھی اللہ چکا ایمان اگر اے پہاڑ آجتا بچتا چی بھی ہے مختا نوح علیہ السلام ہے بچے جند ہے ہم پہاڑ چکا چڑھانا رہ گئے آنشی کالا سعاوی الہ جبل یاسمونی من الماء سورة الحود کسے موبیل نے اگر قرآن پاک اسنی ادھا مگر قرآن پاک آنکا چکن ہے قرآن پاک کا مدست کھنک پشاکستا تیارا نوح علیہ السلام ہوتی بچہ رکھوانج دا کچھتی ہے میں بچ یا میں بجیا سوار بھی بچہ جواب دا تھا کالا سعاوی الہ جبل یاسمونی من الماء کچھتی میں پہاڑ چک چڑھا رہا ہوں اے پہاڑ منا آفت بچنی نوح علیہ السلام ہوتا اللہ آسم اليوم مختا کس چی بچن تا کتنا اللہ من رحمہ مگر آئیں چکک اللہ رحمتا کھا نوح علیہ السلام ٹھوک نمن تھا یہ جند بچہ اللہ تعالیٰ شیخ قرآن پاک نے فحال بینہم الموج وکان من المغرقین فرمایا نوح علیہ السلام بچ آئیے سامنے گا میں درمیان نے وہ چھولی آرتے ہیں اور نوح علیہ السلام چمنی سامنے گا نوح علیہ السلام بچ گرک بھی تھا نوح علیہ السلام سی بچ اور بچے تھا نکھتے ہی سمجھا مر قرآن چیہ رہ سکیں سورة الحود قرآن مجید دو دیک میں زندگا نہیں گئے دو دی حوالہ ذمہ دارا اور آخرت تک قیامت روٹھا ذمہ دارا نوح علیہ السلام سامنے گا یہ بچ گرک بھی تھا بچ بچے تھا نکھتے ہی ترسو دست کھڑک ستی اللہ کا اللہ کرتی انہو من اہلی انہو من اہلی اللہ میں خاندان نے میں بچے اسی ہر بچے وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقِّ صحیح وعدہ سچو ہیں نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ جواب دیتا اللہ تعالیٰ کرتا ہے نوح انہو لیس من اہلک انہو عمل غیر صالح اے تئی خاندان نے ونے اسی عمل غیر صالح ہے اسی عمل نیک نہیں تمام بندہ رسا سنگ سر سر قتل والا اللہ تعالی معاف کرے گا اللہ تعالی نوح علیہ السلام ہے جند بچ گھر سو رہا تھا نوح علیہ السلام اور اللہ تعالی گوشتا اٹھیا ہے نوح ترے دعا نہ کرنا میا گا ایسی بچ وستا انی عائذو کا ان تکون من الجاہلین
اگر تو تھر تو دعا سے تنو علیہ السلام تو جاہل نے ویر نو علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کو سلام معافی لوٹا دی ٹھوکانی گا منا سمجھ نے کما چھ ٹھوکے کھنئی ہے چھن کھنئی ہے نو علیہ الصلوۃ والسلام سامنے گا اللہ تعالی بچ کر دا نو علیہ السلام بدھے قوم کر اللہ پاک کا نو علیہ الصلوۃ والسلام پشتا اللہ پاک قران نے جی اللہ تعالی سچے پیشا کئی قرون ہلاک تھا کم اہلک نام من قبل ہل قرون اللہ سی کئی نسل ما دجے پیدا ہلاک تھا آد قوم آد اس طرح اونچا نہیں قد تھا تے انی اللہ تعالی سی و اما آد فاہلکو بریح سرسر عاتیہ سخرھا علیہم سبع لیالی و ثمانیہ ایام حسوما قرآن پاک سورۃ الحاقہ نے وا اللہ رب العزت جی آد قوم ارم ذات العماد التی لم یخلق مثلھا فی البلاد اللہ سی اس طرح اونچے قد تے ایر گئے اونچے قد والا مائرا پیدا اس طرح دی نہیں وا اے قوم اللہ سی ما ہلاک تا آندھی اگو آندھی سمجھے ڈھانڈو اگو گواس اگو ہسبا ہب تروش تکا اے آندھی ان جگہ چلتا اے گواس ان جگہ چلتا اللہ تعالی سی کانہم اعجاز نخل خاویہ اے حویر کا خطرہ سا جو کھجیاں نہیں مدے مدے مونڈ بھی ہاں ایک کر کریں قوم اللہ پاکا ہلاک تگا ماتھا باغے مولیوں اللہ رب العزت جی چلتی اگر وجود جھکا سا اکڑے ماں وقتا سونا یا وقتر مطاقت والت ماں آد ہے قوم دا ہلاک تا وَسَمُودَ الَّذِينَ جَابُ السَّخْرَ بِالْوَاد اللہ جی سمود ہے قوم اک پہاڑ ہاں کٹتا پہاڑ کٹتا نے لوگ جائیں ستے آن قوم اللہ جی میں ہلاکتا یا آواز یا گو وَأَمَّا السَّمُودَ فَأُولِكُو بِالطَّاغِيَا یا آواز یا اختا یا چیخ یا اختا چیخ ہے واللہ پاکا بل سمود ہے قوم اللہ ہلاکتا لوت علیہ السلام ہے قوم لوت علیہ السلام ہے قوم آنی عادت شا آن آہاں سی خواہشات جان خواہشات جسم خواہشات برن خواہشات پیدا کرنے واسطہ آہاں زالہ نہیں گرا افتیہ نہیں گرا روک بجایا آہاں چھوڑوا نہیں گرا مردہ نہیں گرستا اللہ پاکا قوم ارگا ہلاک دا اللہ تعالیٰ آہنی بستی زمین کا جڑتو آزمان دینا اڑتو تھا تو زمین پر الٹے گا سکتا اور اللہ تعالیٰ جی آہنی جگہ ماہ نشان زدہ ہے کوہنی بارش دیں اے قوم ماہ ارگا ہلاک دا مختا اے برائی میں نماز موجود ہاں اللہ پاکا لوت علیہ الصلوۃ والسلام قوم ہلاک سو دھڑتا اللہ تعالیٰ شعیب علیہ السلام قوم ہلاک تھا شعیب علیہ السلام قوم جرم چھیا ناپ تولنے میں کمی تھی ناپ تولنے میں مجھے ٹھوک کل سمجھنا کھارا کہ اے اللہ تعالیٰ میں کا مثال کل دس گا مارک اللہ آخری امت نے پیدا کرتا میں سامنے چکر مثال دستے گا اللہ اللہ رب العزتہ شعیب علیہ السلام قوم ہلاک تھا جرم چھیتے اسا ناپ تولنے میں کمی تھی ناپ تول سمجھے دکانہ نے وا ترکڑی نے وا وادا گھٹک دیش آٹھا وہ تول گتش پورے گتش داسش گھٹ داسش اللہ تعالیٰ سی چنی اے جرم اے وجہ ماں شعیب قوم دھلاک تھا اے کل قوم اللہ پاک حلاک تھا دستک وستا مار شاہ مکتا نما اللہ تعالیٰ سی نما یا ٹوکے نما بھی ہیں مار موت نے آگی گئیں شاہ چے پیشا شاہد اببار آرہ بھی تھا ہوے زمین چکا ہوے جاگیرن چکا ہوے پہاڑن چکا آند مختا قبر نے واسطہ گا منہا خلقناکم و فیہا نعیدکم و منہا نخرجکم تارتن اخرا اللہ تعالیٰ سی اے مٹی آج ماں سار پیدا کرتا ہوں اے مٹی نے ماں سار ماں ارگشتا ہوں اسی نے ماں سار ماں داستا ہوں سے رزق سامان آئیے پوچھتا ہوں اے مٹی نے ماں سار روی ہے ترہ ماں مٹی آج زندہ گا اللہ رب العالمین ما دستا چھے اللہ کہتا ہوں میں ہدایت سر میں پیل پیلا چھے سر ہوں آدم علیہ السلام ہے آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے کہ میں پھلوا کہا ہدایت اگر سا ہدایت ہے ٹھوک من سو سر کوئی خوف نہ بھی کوئی غم نہ بھی کوئی پریشانی نہ بھی اگر سا نمن سا چھوکے نوح علیہ السلام قوم نمن سا نوح علیہ السلام ٹھوک بھوتا نہیں پوجا شروع کر رہا تھے نوح علیہ السلام اس پرستا جو آد ہے قوم نمن سا اللہ ٹھوک اللہ ہلاک سو دنیا نے با چھوک سمود ہے قوم ٹھوک نمن سا اللہ اللہ ہلاک سو دنیا نے وا چوک شعیب علیہ السلام قوم ٹھوک نمن سال لائے اللہ تعالیٰ ہلاک سو دنیا نے وا
مقتہ میں گا کائی قبر اے چیزیں گواہ کے دنیا نے میں چھے باز سونے بندہ میں چھے باز طاقت والے بندہ میں چھے باز جوئیں ٹھوکھنے کرو کے بندہ میں چھے باز میں فلان نوا چاری نوا فیصلہ کرو کے بندہ مقتہ قبر نوا بھاواں مار دے گا قبر نوا رب گئی ہیں اللہ تعالیٰ میں چھے چھے تسی اللہ تعالیٰ جی اگر سا کامیاب بھی ہوگیں اگر سا چہیں سے آخرت بنی بروی اگر سا چہیں شائے اے دنیا تی اگواہ سے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگستا یہ دے کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تی صحابہ نہیں پھجیا رب گا اللہ سونے نبی اتا یا مرتا گئے یا شن کے مرتا گئے یا پھجی شن کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آدیتا آئی اکسان ہے گوشتا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آدیتا صحابہ آگستا ہے میں صحابہ ایک کھئے بندہ ہیں کسی آیت پر ہمیں آگی کھاں بندہ ہیں سنے وا اے مرتا گئے اے مردار ہیں کسے ہیں بزائے سن کا اشیار یاد دیر ہمیں اگیر صحابہ اور یا رسول اللہ ایک سائیں گوش والے ہیں ایک سائیں چیور لیے وہ اتزین تک کبھی یہ شن کھڑا اس یہ وقت میں یاد دیر ہم جیتے ہیں تو مٹھا گئے ہیں مٹھا گئے ہیں چھوں گئے ہوں سونے نبی آور صاحب تھی اللہ ایک قسم ہے ہمیں صحابہ اللہ اگا دنیا ہے اے مٹھا گئے ہیں شن کے براور دو کات نہیں اللہ وستا دنیا کوئی شہے نہیں اللہ پاک سی فاما من تغا و آثر الحیات الدنیا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَعْوَى قرآن پاک الفاظاں اللہ جی آپ بندہ تکبر تا آکر سی آکر سی جکنے اللہ جی فَلْيَنْزُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقْ آتے میں اکتا درکڑا پوت بے درکڑا آکر بے اللہ جی انسان سی جگہ غورا کا مِمَّا خُلِقْ چھے چیزہ ترا پیدا کرتے ہیں خُلِقَ مِمَّا اِن دَافِقْ يَقْرُجُ مِن بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبْ اللہ تعالیٰ جی آپ قطرہ ہے ترا پیدا کرتے ہیں آپ ہے قطرہ یا گندے قطرہ ہے پیدائش ہر چاہی دانے کا آپ کڑا کان متکبر اللہ ذات ہیں اللہ پاک نبی ہے لقمان علیہ السلام تی بچہ اور نصیحت تھی بچتی اے میں بچ اے زمین چھاک تو رہے آتے میں آکڑے نمہ تو رہے انکا لن تبلغ انکا لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا نہ تم زمین کو چیر سکتے ہو نہ پہاڑیوں کی بلندیوں تک پہنچ سکتے ہو گوشتی نئے تو زمین گھر چیز تک نئے تو لمبا بھی یہ پہاڑن چوٹین تک پوچھ سکتی ہے میں بچ زمین چکا آکڑا ہے نمان جوزہ ہے ان لقمان علیہ السلام اسی بچہ رستہ لیکن نصیحت میں کل نہیں بستہ ہے اللہ پاک کا قرآن پاک نے وہ کئی واقعہ بیان کرتگا امت آنی آن امت کا اللہ پاک کا حلاق کرتگا آنی مقصد جی اللہ کرتا شاہ نمہ حلاق بھی ہے اللہ میں گو چنہ اجزا ہے اللہ چنگائی سا میں کو اللہ مار دیں سا داستا میں کرا دیں زندگانی ہستے ہیں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگرتا اے دنیا نے واسطا اے مقتہ میں نے وہاں بخت لی وجہ رہا نشت گئے بخت لی وجہ رہا میں سردار کو آپ پر بھی آئیے چھوک عشقنی جی سردار مزین گین منی لیکن اللہ پاک پر کل نہیں اللہ ہیں اللہ پاک اگر دعا لوٹی کوئی گریب ہے آئیے جار کسیں دیڑ تک بھی ہاں آئیے جان چکا کسے چبب جو انہیں پاراں نوا لیکن اللہ پاک اگا ہو سکتے ہیں اللہ پاک اگا باز محبوب بھی اللہ تعالیٰ جی اے مقتہ مار کسے جان سی فرانو اگا جھکو ماں فرانو مار بچان دا فرانو مار جن کان دا اے اللہ بندہ اللہ پاک قرآن اگا مشادہ سے قرآن پاک نوا اللہ رب العزتہ یا واقعہ بیان کتا آئیے نام سورت نام سورت البقرہ اللہ پاک عزیر علیہ السلام واقعہ قرآن نے بیان کیا مثلا اولاد گوشتو ماں اگر غلطی ہے سدسا دنیا آخرت میں مجھے مجرم آخرت روشا قیامت روشا اللہ تعالیٰ عدالت نے ہمیں غریبانا پکڑیں اگر الٹ بھی تھا مثلا صحیح گئے رستو شامی چوک نمن تھا قیامت روش بھی شہ غریبان بھی ہمیں دست بھی ماں سے جکا اے حجتا تمام دو رہا حضرت عزیر علیہ السلام اللہ تعالیٰ شی حضرت عزیر علیہ السلام یہ وستی ہے جگہ سے گزر تھا اور دیتے یہ وستی گردہ بھی تھا گھت گئے عزیر علیہ السلام سے بندہ مرتا گا عزیر علیہ السلام آگوشتا اللہ سے دعا کسی اللہ کو شیشہ عشان سے چھرک زندہ کھنے عزیر علیہ السلام ہے یہ سوال جواب نے ماں اللہ تعالیٰ شی فاماتہ اللہ مئتا عام اللہ شی صد سال وستا ماں عزیر علیہ السلام اور موت دھتا اللہ نبی یا عزیر علیہ السلام اللہ نبی یا حضرت عزیر علیہ السلام پجیا یہ سواری یا گدا رستہ عزیر علیہ السلام پجیا سی سامان ورگ نون اور ور دست تھی
उज़ैर अलैहि सलाम जक अल्लाह मौत दता सद साल पुरता अल्लाह जिदा जितर साल पुरता बोलन आवाज आ चाहिए दे जितर साल पुरता सद साल पुरता अल्लाह पाक का जी रखता वाकया कुरान पाक ने में सूरतुल बकरा 259 आयत ने वा अल्लाह रब्बुल इज्जत सी उज़ैर अलैहि सलाम और मौत दता सद साल पुरता जिंदा खैमा उज़ैर अलैहि सलाम क्या नबी ही अल्लाह है उज़ैर अलैहि सलाम जिंदा करने का पुरता मां उज़ैर अलैहि सलाम बोलते कम लबिस्ता चित्तर साल आता है हालत में अभी जगह दोस्ती कालो लबिस तो यूमन आओ बाद यूम पति मां या रोशिया भी तो जे रोशिया दही खाना है जाए ना भी तो मां पर है रोशा जने भी तो एक है अल्लाह नबी ये इसे लाश कहते हैं कबर ने बाद नहीं मट्टी ने बाद नहीं इसे लाश जमीन सका करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन अंयर मौत दाता मौत अल फुरता अल्लाह पाका जिंदा कर सात साल आ फुरता साल साल ने वह और अक्तर भी है क्या अक्तर भी हैं जहाँ जो अक्तर भी था जी ना गौर अक्तर भी है जी ना कुल से अक्तर गौर अक्तर भी गर्म अक्तर भी चित का अक्तर भी लेकिन आई बावजूद उज़ैर अलैह सलाम और पता मारा था नमन अक्तर ही मक्ता जी कबर से का कोई कर जाए अक्तर भी जी मुर्गे का अक्तर भी ये कर पता मार के एक नरेंद्र कमाल इस तरह तक पता हो मुझे बंदर नहीं पता मन गए किसी मन गए बंदा नहीं पता शेर के मन गए माल थी दाल चुका नहीं बजी आप पर मुँह उस शेर पता उस शेर पता मन गए रकौल समझदार हैं छह किंद्रा पता मन गए कि मरते भी आजाद है माये बुजुर्ग नहीं है नेक साल ले आने में गुस्सा किया करने को ये मां निशान आती रह सकने हो आनिशान इशक में कुराना पढ़ो आनिशान इशक में हदीसा पढ़ो अल्लाह पाक के नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मार हुक्म दाता अल्लाह पाक के कुरान है अल्लाह जी यह बोले मैं यशाओ इनासा व यह बोले मैं यशाओ जकूर ओ युजब्बि जो हम जुकरानो व इनासा व यजालो मा यशाओ अकीमा अल्लाह जी मैं मर्जी है आयक मैं चाह आयक में मर्जी भी आयर बच्चा दिया आयक में मर्जी भी आयर मैं जिन का दिया आयक में मर्जी भी आयर मैं दोइना दिया आयक में मर्जी भी हिचिया मदिया मैं जगह कभी जोर न चली अल्लाह पाक मैं जगह रहमत भी था पांच साल पुरता अल्लाह पाक मना निकला था नहीं वैसे चार रोज भी था अल्लाह पाक था अल्लाह पाक देखे या देखे ने ए मुर्गा ए मसिस्का ए जानवर कुल्ला रिस्क देखे कहे ना ना कसम ना बैना हम मईशत हम फिल हयात दुनिया अल्लाह जी रिस्क तकसीम करो मां को की कसी अख्तियार ने करे का दा अल्लाह रब्बुल आलमीन सवा हवेश हुश काफा हवेदा सा दुखला चिक तरह आध घंटा ने वा अल्लाह रब्बुल आलमीन कुल जान सेर दासा एक है अल्लाह ताला कुरान ने से वे आप का अख्तर ने ये तजका अल्लाह पाक का कुरान ने वक्ता अल्लाह सी आप फराई तुम माता शरबून कभी गौर किया है उस पानी पर जो तुम पीते हो गौर तो करा आप फलवा आप सफरें अल्लाह ताला जी अंतम अंजल तुमूह मिन अल मुजने अम नहन अल मुनजलून जी आजमना चाह आप है एरगे शोक जुड़ानी जे साके हमाको कहें अल्लाह रब्बुल आलमीन है ना अल्लाह सवाब कोई खजे हस्ते अल्लाह रब्बुल आलमीन जी अफराई तुम मा तहरसून कभी गौर किया है जो तुम बोते हो कना गौर तो ये बीज आप सचत्र हैं अल्लाह ताला जी बीज आप सचत्र हैं कना गौर तो अंतम तजरऊनहु अम नहनु ज़ारिऊन ए बीज आते ए दृष्ट कहाँ खसगो ए कह कट के साक देते या मा खसगो ने ए बीज ने छे अल्लाह से दाना नी गलोला नी छे मा ए गंदी मा खसगो सिट्टा खसगो कई कई सिट्टा या गंदी वे दाना जे खसगो ए कह खसगे अल्लाह सवा कोई कसे हस्ते के मत्ती ने पर भी आ दाने दाना छे आ ये बूटा खसी कोई कसे हस्ते ये थी गल वाले देवा मा खिलाफ ने वा अल्लाह ताला जी ए आप पे कतरा है मादर रहम रहम है मादर ने वा आप पे कतरा है छे इंसान आप पैदा करने कह करने इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक मैं सुने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पेश पे जी वही आता पर ते सुने नबी इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक ए सुने नबी पढ़ उसी रब नाम जगा और रब तेरा पैदा करता الذي خلق الانسان من علق الله رب العالمين کا یہ انسان پیدا کیا یا نطفہ یا یہ ہونے ٹکڑا یا ایا چمدا ستی چمن نو گند کے سامان پیدا کی
گوش دا گتی گوشاں سن گئے طاقت اسی زبان دا سی زبان نے بول گئے طاقت اللہ پاک دا سا اللہ پاک سی الرحمان علم القران خلق الانسان علمہ البیان اللہ جی الرحمان باز پاک ہیں الرحمان اک انسان اور قران پڑھ سے کلتا اور گل ور کنے سے کلتا مدے انتظارات سی گاں سے ما وقت قیمت ما سی گاں ما صرف دو چار منٹ سے وتا گلا نہ کوئی سے سمجھا بے نہ سے زندگی تبدیل بھی بر بھی مگر اللہ رب العالمین سی قران پاک نے اللہ رب العالمین سی کامیاب بھی ہو نا سموج بھائی سموج یہ چیز اللہ سی کامیاب بھی ہو کے کل بندہ کامیاب بھی ہو کے نا سا اللہ پاک کامیابی ہے یا فرمولہ رستا ہے سامنے گیر کھنا مگل اور مکنا اور کہا نرس رہے میں پہلے بھی گھنٹا گھنٹا ہی مانو نا روش بھی گرم بھی کوئی مسئلہ نہیں نا لیکن اللہ پاک ادا ہوتا ہے ماں اے حق ادا کرنا اللہ رب العالمین قبول کرتی اللہ رب العالمین سی فمن زہزی عن النار وادخل الجنہ فقد فاز سورہ آل عمران اللہ سی کامیاب بھی ہوگی ہر بندہ کوشش کریں گے دستاں پایا جائیں گے یکا دو کرنے مل گو نا ہر بندہ کوشش کریں کامیاب بھی ہوں برما اللہ تعالیٰ سی کامیاب بندہ تھا ماں اہاں محل جگہ ماڑی جگہ کامیاب ہاں اللہ سی نہیں آنے کو پنجی باز ہیں اللہ کامیاب ہاں اللہ سی نہیں آنے کو سونا باز ہیں چاندی باز ہیں آن کامیاب ہاں اللہ سی نہیں آنے کو سواری باز ہاں آن کامیاب ہیں اللہ سی نہیں دھن دولت مال زر باز ہیں آن کامیاب ہاں اللہ سی نہیں اللہ سی فمن زہزی عن النار و ادخل الجنہ فقد فاز اللہ سی آنک دو جب آسا بچ سوچتا اللہ پاکا بیشتنے وہاں داخل کرتا وہاں بندہ کامیاب کامیابی اللہ رستا اللہ تعالیٰ سی کامیابی وستا دنیا نے وہ چھوک میں کامیابی وستا کوشش کھنو نا سودا کرے تو پانگنا پگھنی کھڑو بھی مالا مندیا دکان دارے سی پانگنا پگھنی کھڑو دکھانا نندی اللہ تعالیٰ سی ایک کامیابی وستا کوشش کھنے گی ہیں اور اللہ تعالیٰ اے زندگانی ختم بھی ہوگئے ماں چھا مانگے دو گل اے سڑک چھکا روڈ چھکا سچا جل روڈ چھکا پہ آئیں ٹرک کا کو منا بھی ماں شاہے سڑک چھکا وقت سینے ہو کوئی گزر سے کہ وقت سی جی وقت سی نا ماں صحیح نہیں آپ سینے ہو چھک تر بندہ ہاں ٹرک کا ایکسیڈنٹ دیتا لیکن مار پتہ آتے ہیں ٹرک کا لتاڑی بندہ بچی جی بچی نا لیکن اے راک مگندو ہوں جنازہ ہم سی دستان نے وا اے راک مگندو ہوں موت منا گئے ہر کس جگہ بنا گئے اے ہار نگاد منا گئے اے گرانڈن یاد منا گئے تے یاد منا گئے اے زرد یاد منا گئے کوئی خسر معاف نہ کرن گے میں کلا نہیں ابا رڑا کلا نہیں مٹھو سدا یا کدر کے نے کہیں ابا رڑا بس رہا بھی اے موت کلن جگہ آ گئی ہے نا اللہ رب العالمین سی کامیاب بھی ہیں کوشش کرنے میں نے وا ماشو اللہ تعالی مرحبر معاف کرتا آخری بات اللہ تعالی سی قران پاک نے وا ام حسب تم ان تدخل الجنہ ولما ياتيكم مثل الذي خلوا من قبلهم مستهم الباساء والضراء اللہ جی شاہ سے ماہر داخل بھی ہو جنت نے وا اللہ تعالی جی شاہ حسین ایک سے جگہ نہیں تک ہاں حالت سے پوچھ جگہ ہاں سے جب پیشی جان جگہ اختنا اللہ تعالی جی اور ما تکلیف نے وا پکڑ دتے ہاں جھنجوڑ تو اس دتے حتا یقول الرسول والذین معه متى نصر اللہ حتا کہ نبیاں اور ہانی ساتھیاں اسا اللہ امداد کریں کہ سونا نبی اور تھا اللہ دین وجہ سے جان آریا کو چری جیتا آریا کو چیرا قبول تھا لیکن اللہ دین الا گوارا میں وسا نماز پر مشکل ہیں اصحاب الخدود دا اللہ قران نے وان تذکرہ کا سورۃ الفروج نے وا پڑھا لکھا اچھی سمجھدار ہاں اور سمجھیں اللہ تعالی جی ہم مسلمان تھا اور کلا یک کھدے نے وا کٹھا تو اور آس لیتا کافراں لیکن اللہ پاک سی انی جرم چھیا وما نکمو منہم الا ان یؤمنو باللہ العزیز الحمید اللہ سی انی اللہ اشیاء سوا تھی کوئی جرم نیا ایمان آر صرف اللہ آخر نوا جنت ہے اللہ پاک سی بندہ کے جنت نوا داخل بھی دوستا سونا ہے نبی جیا جنت ہستا کوشش کرنے نا جنت ہستا کوشش کرنے نبی پاک سے اللہ سے ہوتا ہے جنت نوا بندہ کے داخل بھی دوستا سونا ہے نبی ہوتا ہے یہ جرد کنا کو نبی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئیں چاہاں کدھا موت نہیں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہمیشہ جوان بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئیں جنت نوا داخل بھی دوستا اللہ پاک آئیں اس سونا اور چاندی ہے محل تیار کرنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم
آنکھ جنت نے داخل بھی سوچتا اللہ پاک آئیں آئیں وستا شیرانی ناہر بینگانی ناہر اللہ تعالیٰ چاہیں تھا آئیں کھویا دل گشی دیا کشی بار اللہ قرآن نے سی واصحاب الیمین ما اصحاب الیمین فی صدر مخدود و تلح منزود و دل ممدود و ماء مسکوب اللہ رب العالمین سی آنکھ جنتیاں اللہ سی آنے ستا واصحاب الیمین ما اصحاب الیمین سار چھے پتہ ہے اللہ سی جنتیاں سی بیشت والا آستیاں مسیحان شاہ کل انتظارت دو سیمنٹ میں دیتے ہیں اللہ رب العالمین جی واصحاب الیمین ما اصحاب الیمین سار چھے پتہ ہے سار دی ٹائم ہے گردن سار چھے پتہ ہے جنتی چھے اللہ قرآن نے بھی واصحاب الیمین ما اصحاب الیمین صدر مخضود اللہ رب العالمین جی اللہ رب العالمین جی لرمات زندہ تحت رہا پچھ منٹہ تھی مہمانے مجھے مہمانہ میں لکھا جیان کا صرف مہمانہ میں قدر دانے اللہ رب العالمین سے دوسرے میں گیا اللہ رب العالمین جی واصحاب الیمین ما اصحاب الیمین سر چھے پتہ ہے جنتی کیا انشاءاللہ جنتی ساکھ ماکوں اگر میں کوشش کروں اللہ تعالیٰ جی واصحاب الیمین ما اصحاب الیمین بھی صدر مخضود اللہ تعالیٰ سی اے بے کھٹ گئے بے کھٹ گئے بے کھٹ گئے باغا نے بھی آن اللہ سی مزے مزے سانے نے بھی آن اسے اندھے پھل جھکر بھی آن اللہ رب العالمین چیز نے اس طرح مہور کیا اس طرح آن ہور کان چاہے کوئی انسان اور جنہ مقتر آر دست جلائے تھا نا ایک کل اللہ پاکا نعمت پہ اس طرح آن بندہ نہیں وستا آن بندہ محنت کنا کوشش کنا سی آخرت وستا اللہ تعالیٰ چے دعائیں اللہ رب العالمین مار قرآن پاک سے کا عمل کرنے کا توفیق ادا واخر دعوانا ان الحمدللہ رب